السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے دوستوں، آج آپ حضرات کی خدمت میں ہم خواب میں ہاتھی کے دانت دیکھنا کیسا ہوتا ہے، ہاتھی کے دانت سے متعلق چند خوابوں کی بہترین خوبصورت تعبیریں آپ کی خدمت میں ہم پیش کر رہے ہیں، اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو ایک بہت اچھا یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ سب سے پہلی بات یہ سمجھیے کہ ہاتھی کے دانت خواب میں دیکھنے کی ریئل زندگی میں کیا مثال ہوتی ہے۔ معبرین میں ایک بہت بڑے امام بزرگ گزرے ہیں، حضرت علامہ ابن سیرین علیہ الرحمہ، انہوں نے کہا کہ خواب میں اگر کسی شخص نے ہاتھی کے دانت دیکھے ہیں تو اس کی ریئل زندگی میں مثال دولت سے اور خزانے سے ہوتی ہے، یعنی وہ دولت دیکھے گا جس نے خواب میں ہاتھی کے دانت دیکھے ہیں۔ باقی چند خواب بھی سن لیجئے۔ اپنے پاس ہاتھی کے دانت خواب میں دیکھنا کیسا ہے؟ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کے پاس ہاتھی کے دانت ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو حکومت سے خوب فائدہ ہوگا، حکومت اس کے لیے بہترین ترقی اور خوشی اور آسانی کا ذریعہ ثابت ہوگی۔ دوسرا خواب ہے ہاتھی کا دانت ضائع ہونا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کے پاس ہاتھی کے دانت تھے لیکن وہ ضائع ہو گئے، گم ہو گئے یا ٹوٹ گئے یا مل نہیں رہے۔ اگر ہاتھی کے دانت تھے، ضائع ہو گئے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا مال اور دولت ضائع ہوگا، اس کو مالی نقصان کا سامنا ہوگا۔ تیسرا خواب ہے صندوق میں ہاتھی کے دانت دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے صندوق باکس میں ہاتھی کے دانت رکھے ہوئے دیکھے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا خاندان والوں سے، اپنے ہمسایوں سے زیادہ امیر عورت سے نکاح کرے گا، یعنی یہ ایسی عورت سے نکاح کرے گا جو اس کے خاندان والوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ امیر اور مالدار ہوگی۔ چوتھا خواب ہے ہاتھی کے دانت ٹوٹنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ ہاتھی کے دانت ٹوٹ گئے جو اس کے پاس تھے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی بیوی یا اسی طریقے پر کوئی قریبی رشتہ دار عورت اس کی ہلاک ہوگی، اس کی موت واقع ہوگی، یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اگر آپ نے اس طریقے کا خواب دیکھا ہے تو خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کریں، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کریں۔ پانچواں خواب ہے سفید اور خوبصورت دانت دیکھنا ہاتھی کے۔ کسی شخص نے دیکھا کہ ہاتھی کے سفید خوبصورت بہترین دانت ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جتنے خوبصورت، جتنے سفید دانت خواب دیکھنے والے نے دیکھے ہیں، اتنا ہی زیادہ اس کو مال اور اللہ کی جانب سے انعام اور اکرام سے نوازا جائے گا۔ تو دوستوں، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں ہاتھی کے دانت سے متعلق پانچ خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ کلپ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے، اور اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے خواب دیکھنے والے کے بارے میں ضروری چند باتیں ہم سے ضرور بتائیں۔ خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب رات میں دیکھا یا دن میں، خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے، یہ چھ باتیں ہم سے بتائیں اور اپنا خواب ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں لکھ دیں، اور پھر جمعے کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ جمعے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔